پلک کے نظاروں، زمین کی بہاروں، سبھی نے مناؤ، حضور آ گئے ہیں، اٹھو غم کے مارو، چلو بے سہارو، خبر یہ سنا حضور آ گئے ہیں، حضور آ گئے ہیں، انوکھا نرالا وہ شان آیا، وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا، انوکھا نرالا مولا سیدنا و مولانا محمد رسول النبی الکریم الامین المکین الرؤوف الرحیم مخبر و آمرا، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد للہ رب العالمین، اللہم لک الحمد کما انت اہل، وصلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد کما انت اہل، وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اللہم اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، مبارك بادك مستحق شيء منتظمين حضرات، يم پرتوریش یہ عظیم اجتماعی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد کرا، اللہ رب العزت کریم پنس بارگاہ منز اہنز یہ کوشش قبول، یمو مبلغین و سپیٹ خطابات کر یا یم اختتام استان خطابات کرن تہند حاضر سب تو تیغشن قبول، یم دوری دوری پٹ آئی ات مجلس منز یم مجلس ان شریک بنے، اللہ رب العزت کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام اندس بارگاہ منز تمام لون والن ہنز حاضری قبول، تی اس بوزا میں گو لیٹ لیٹ گوڈ میں بیسکلی اس میں آز پروگرام بنیار بارہمولہ یم سپت پت ملٹ یم جوان حاضر تیل بل اس میں پروگرام یمو کر زبردست اصرار میں دمک ہیکن گیسیت میں ہیکن پروگرام گیسیت یمو کر زبردست محبت چو آسان شوق چو آسان اصرار میں دمک چلو انشاءاللہ الرحمن بکر کوشش بان بجنتا ہے پرتکن شاسان پن پن اک لائف سٹائل جس اشو غلط گیسا وانن بچوس حجر نماز پرکشنان حضرستان جس نے بچھانگان از کی تن سب روان من تن سات بہتن وقت کی یہ کات کرانے بہتن عرض کی یہ کرم ان سب عرض خبر بعد زوم آگا اس کا اندس محبت اس اندس شوق اس اندس لولس وچت کرنے تن سات من عرض انشاءاللہ رحمن وقت با اللہ رب العزت اندو تار یوس ہوئے گن بجن تن نون ٹائم شلام بروتوس پانچ تر منٹ ٹائم اس اندر اندر اللہ رب العزت کرن اسلامی گنہن افو بے کرن اصلک ہدایت
मोहतरम बुजुर्गो मैं उस बेसिकली आज इरादो करूं ईदी मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूसुफ की आखिर कॉन्सेप्ट शो अब पेट करो इस मुफस्सल गुफ्तगु ताकि यम जन मिलाद नबी ची यत माजिस मज हाजिर आसन इमन गोस न मरने के दमस्तान अत मौजूस पेट एतराजात शक शुभात गचन किए چونکہ وہ چھو مختصر وقت آپ مختصر وقت اس منز یوتا اللہ تعالیٰ سن یقشن آس توت کر بیان کر دیچ کوشش میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اس متعلق تو یہ کر لازمان عرض وزل پرانکیں نوافر پرانکیں البتا ذمہ داری چھ تبلیغ چھ خطابات کرنے چھ تم سب چھ پیوان پرن رات اس دوشن موقع ملان کیں تو یہ اپنے کہا آپ حسن زنس مدرز کی مولی سبترات ساسن ذکر و اذکار کرن ایسا نہیں ہے پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں پڑھتا بھی صحیح طریقے سے نہیں ہوں کوشش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کرن امت مسلم حس حضور علیہ السلام انہوں عشق آتا ہوں یس میں یہ تائب نوٹ کے آیت مبارک پوری شکر واریا لیٹ بوزمز یہ سورہ یونس کی آیت آیت مبارکہ اس میں اللہ رب العزت بیان کران بسم اللہ الرحمن الرحیم قل فرمائے وز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بفضل اللہ اللہ تعالی سندس فضل اس پہ و برحمتی بیٹن سندس رحمت اس پہ فبذالک پس ات پہ پھل یفرحو منائی خوشی فرحت اس مز روزیو سرور اس مز روزیو خوشی ہند اظہار کریو ہوا خیر ما یجمعون یہ چھو تہذی خاطر بہتر یہ خوشی مناؤن تہ خاطر یہ تم جمع کریو بکر سارے بیت لڑ گزارش واقع پر تہی سارے سمجھ بآسنی نہ ان چی علم نکات اس کے لیے مہربانی تو مہربانی کرے توجہ سان کرو بوزنش کوشش تو پانے کرو سمجھنش کوشش آیت مبارک اس مذکر اللہ رب العزتن دین چیزن ہیں ذکر اخ فضلچ دین رحمتچ پت فرمان اکس زمیر اس منز فبذالک تا ات پیٹ یہ فرمان کیا فبذالکما یمان دون پیٹ فضل استراحت اس پیٹ نا فرمان فبذالک آت پہ پھل یا پر ہو منائیو خوشی بلو چھو فضل کیا گو رحمت کیا گئی چونکہ تو چھو اکثر یتمنز مشکل گس نگا سن یہ چھو حشن خطر کا تو چھو یتمنز اکثر تن انزن اسلامی اوامن سے وابستشن کے یہ چھو میرے ساتھ اس مز کتاب یا چناو القاموس المحیط بکھول نہیں کے چونکہ ٹائم چکا ہوں یہ ساڑھ اوٹ شتوری بروٹا ہم اس لیکنے یہ مجد الدین محمد بن یعقوب الفیروز آبادی سنس کتاب عربی لغت یہ بیاد قرآن مجید ڈکشنری آز بروٹا ہم اس اخصاص بری لیکنے المفردات پی گرید القرآن امام راجب اسفحانی سنس فضل شمانا زیادتی فضل اس کے شمانا زیادتی فضل شو نقصک زد ایت پر دوش زد را فضل شو زد نقص نقص گئی کنن اگر کنس انسان اس اتاسی چھنمت تر اس دفعہ انس شو نقص نقص مطلب اکی چیزی شس کنن نقص گو کنن فضل گئی زیادتی رحمت رب العزت اس کن منصوب کرو یل بطو ربن کو رحم انا بطلب گو ربن کو احسان ربن کو میرے تن رزق فرض ہے اس نے تمیس میں رزق بن کیا تمیس کس کریا فرض لازم محسوس نہیں کیا ہاں میرے تن رزق یہ کو رحمہ پیٹ احسان میرے تن صحت میں کیا سو بمال کو کہیو تمیس اس نے لازم کیا ہاں صحت بن یہ کو رحمہ پیٹ احسان کی میرے تن صحت یل رحمت اس ربس کو نسبت کرو تو گو احسان
ये मकबूल कशकुन नस्बत करो तिल गई रिक्कत नरमी, क्या गई नरमी। तो दोस्तों यीशु फजलस माना ज्यादती, रहमतस माना रबस को मंसूब करो तो ईसान, मकबूल कशकुन मंसूब करो तो नरमी। वो वो फजल क्या गो तो रहमत क्या गो क्या अस फरमा कैटेगोरिकली अल्लाह रब्बुल इज्जतन दोन चीजन पे करो खुशी, फजलस पे रहमत पे। दोस्तों और बुजुर्गो वो फजल गो क्या रहमत गई क्या, सेहत मज ग चर ये फजल तम सुंद, इज्जत मज ग चर ये फजल, इल्मस मज ग चर ये फजल, रिजिक मेले ये फजल। तु समझो अरबी लफ समझो तु वो मेस अथस मुरान करीम तफसील ये सत जिल यह सतम यु नाव मदारिक तंजील यह अरबिकस मह इमाम नसफी सुन। अगर तु खुद सद याद थो बार बार पे पे मायूस गुन कह अफसूस कर सी लड़के बनान बद एतिकार पेहन अत पे बार बार वदन कह मायूस गुन कह वजह हमारे लड़के बात समझने के लिए तैयार नहीं है, समझने की दूसरी बात है तैयार भी नहीं है, बस एक एक वाक्य होना चाहिए सुरीली आवाज में एक दो आंसू के कतरे, ऐसा नहीं है दोस्तों। आप देखो यूत इंतजाम इंसान कर शोक सन लोल सन इन सब करनद कुरान सहदन स आप गो गुल कर गो जज्बस मज कत वन ब्या गो पढ़ कत वन तहकीक कत वन। तो दोस्तों बताना चाहता हूं फजल गो क्या, यह इमाम नसफी, इमाम नसफी से अकीद इमाम ये सारे खुद शिद्दत पसंद मान तुम गई गैर मुकल आल हदीस तुम नवाब सिद्दीक हसन खां भोपाली अलम गुजरमत महक तम अज किताब शरह अकाइद इज किताब अकीदस मज टेक्स्ट बुक तथा शरह कोरमुत बिग यतुर्राइद फी शरह शरह अकाइद इमाम नसफी से शरह अकाइद। इमाम नसफी अकीद इमाम सूरत जुमास में रब्बुल इज्जत फरमान बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फरमान ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह या सचो रब सुन फजल कुछ बकर न कहो इनकात आकरे जो कहूंगा पढ़ के बताऊंगा इम ची लखन अल फजल अल्लज़ी आताहु मुहम्मदन दबन यस कुरान करीम के सूरत जुमास में फरमान छ रब्बुल इज्जत ज़ालिका फजलुल्ला युतीहि मन यशा या सचो रब सुन फजल यस यसान छ तस करा अता। फरमान ये फजल ढूंढने की कोशिश इधर उधर मत करो, ये फजल खुद मुस्तफा है, ये फजल चित्ती ये रब्बन हुजूरस अता कर। अब देखिए ये मज गई डिराइव इस्तिम्बार कौशिक पर मनो ये मज नेरी तो ये मसले थे कि हुजूर चाहया किस पर कुछ इनके लखन वो अयकून नबीयन अबनाई असरी व नबीयन अबनाइल असूर अल गवादर। फरमान यस रबन हुजूरन को अता तिशु फजले रब तिशु रब सुन फजल ते ये उस हुजूरस वातनाउन उम्मत अस्ताई हुजूरस ते वक्त ते नबी सुबी कयामत अस्ताई ते नबी ते वक्त ते इस्तिम फजल तकसीम करा आज तिशु फजल तकसीम करा। तो दोस्तों और बुजुर्गों ये गई अख तफसीर इमाम नसफी सन बकर तो ब्या तफसर पेश जन गैर मुकलदीन तुम अक्सर बोजान अगर तमो मज पोल कहम आवान तफसर इबन कसर हवाल इस मेस अथस मह तफसर इबन कसर आज ब्रो साढ़ सत हथ वरी आमुत लखन हाफिज इबन कसर सुन चूंकि यह अरबिकस मह चोर जिलद यह चूरम जिलद सूरत जुमा अठोवी पार जालिक फजलुल्लाह मेसान पे गई कथ ग समझ खुद बहुत एक गुजारिश फी सबील करो इलमी रंगस मज समझ कोशिश
فرمان حدیث ابن کثیر یعنی ما آتاه اللہ محمد لمن نبوت العظیم یعنی یس رب العزت نبوت کر رسول رحمت عطا یہی چھو ذالک فضل اللہ یہی چھو فضل ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ دوستو اور بزرگو پاکو عزیز اور نوجوان ساتھیو بیاکھ تفسیر چھ ساڑ ستھ وری برونٹھ آمت یہ تہ لیکھنہ ات نو جلد یہ چھ اٹھم جلد البحر المحیط امام ابو حیان اندلسی سنز رحمت اللہ تعالی علیہ یم چھ بیان کران سورۃ الجمعہ اسمنز اٹھم زود اسمنز فرمان ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء ما آتاہ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رب العزت الحکیت سا عطا کر جناب محمد ساسچو رب سن فضل تیونیو بلند آواز میں سچو رب سن فضل تیما گیسی آت اندرسکن ذہن کے مولی صبح دیوان مختلف تفاصلی در افرانس دراصل سمیت کات تو یہ سمجھاؤں کہ آج کل چو عوام الناس اس میں جوان رسل اختلاف حکم گسرت الحکم ہچ پرا قرآن یچ پرا قرآن بچس تو وانا اشو تائیداری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا امی ازرائی تولت حاک کیا چھت بیتن کیا چھت حاک کیا چھت آج کی پرگشت سیدی پوز کس جماعت چھ اپوز کس پھرک چھو بکر تی حدیث پاکی کے ریفرنسز بیان آت تناز رسمنز امام ترمیزن چھو حدیث پاک جامع ترمیزی اسمنز دائج کرنک فرمان فرمو رسول رحمت رسول اسلمو علیکم بالجماعہ حضور فرمو جماعت رٹیو کیا رٹیو سنن ابن ماجہ اسمنز کتاب الفتن اسمنز حدیث پاک کی لفظ علیکم بالسواد الاعظم یس بڑ جماعت ایسی کیا ایسی سیرٹو المستدرک علی صحیحین شیمان حاکم سنز آدی سنز کتاب شنز رمز تتنسو علیکم بالجماع تو ایسا چو جماعت رٹی لوزم رٹو جماعت وید اللہ علی الجماع اللہ تعالی سن بیست قدرت تشو جماعت سی پر من شد شد بھی نار یس جماعت مز نیبر گراو سگو نارس مز داخل تشو از توجہ یس جماعت مز نیبر گراو سگو نارس مز داخل مسند احمد اس منشو حدیث پاک امام احمد بن حنبلن درج کرمت فرمان رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس نان خیر من واحد تو چھو از یہ فرمان زچو اک خود بہتر زچو و سلاست خیر من اسنین تشو دیو خود بہتر و اربات خیر من ثلاثا سور چھو تیو خود بہتر وچھو اس سوچ لائق کات چھے بجمتا ریفرنسز میں رسطہ فیلال تا ریفرنسز یہ تا میں لیبرری مز عربی پر تفاصیر چھے عربی پر چھے منش اکو تفاصیر کت اکوان تفاصیر منز چھے لکھت فضل دے پیدگو رسول رحمت فضل دے پیدگو جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو دوستو یہ چھے تفسیرن انز کشیر پر موجت ونان چھے ام تفاسیر تفسیر الکشاف یم چھ لکھان واضح الفاظ المز جار اللہ زمک شری فرمان ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشا الفضل الذی آتاہ محمد فضل دے پیدگو یہ ربن کر عطا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت دے پیدگو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین رحمت دے پیدگو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فضل دے پیدگو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اب دیکھئے سوچیں لائق کا چھے رب العزت چھو فرماون فبذالک آت پہ کیا گرامیٹیکلی گو ساسم فبذالکما یمن دون پہ حضرت رحمت اس پر بہن تہی عامر صوب تبی منیر صوب عامر صوب تبی
بہ ون تہ سم تم یم ون تہ تم یم کیاز یم کس ربن فرمائے زن بی رحمت پت فرمائن پھپ زال کما یم دون پہ نا فرمون پھپ زال کا ات کیا دون کیا کور مگر چھکس تو یہ کت پہ زکت پہ بنو آت یہ اتھے پہ بنان زک فضل تیل نبی گو رحمت تیل نبی گو یم صفت رب سن عطا مگر اکسی ذاتس مگر اکسی ربن فرمو پھپ زال کا یس ہسا یہ رسول رحمت ذات چھو پھل یف رہو ات پہ منو خوشی اتھ پہ منو خوشی تہ کس منو خوشی منانس طریقہ ربن فرمو نا پھل یا بدو عبادت کریو پھل یس جدو سجد کریو تو چھوا یہ ربن فرمو نا یہ کیا فرمو پھل یف رہو خوشی منو خوشی منانس طریقہ ربن فرمو وہ خیر مما یجمعون یہ بہتر تمہ خطہ یہ تھی جمع چھو کران جمع کران مال جمع کیا کران رب فرماون مال کریو خرچ حضور ہنزی خوشی من یہ مال خرچ کرن چھو بہتر جمع کرن خطہ میلاد چھ مجلس من مال خرچ کرن چھو جمع کرن خطہ بہتر دوستو بزرگ دو نوجوان ساتھیو اگر نہ تہ دباؤ گو ذہنس میس اتس من کتاب یت ناؤ المواہب الدنیا یت ٹور جلد یہ ساڑھ پانچ ست وری برو آم لکھن یہ علامہ احمد بن محمد قسطلانی سنس یس یہ کتاب امک مصنف امام قسطلانی امی بخاری شریف شرح تہ کورمت تب ناؤ ارشاد الساری اب دیکھے وچو یم کیا لکھان ندر کھسو علمی کلچر کرو پود وچو کیا لکھن فرما لیلت القدر و لیلت المولد دپن آج گئی شب قدر آج گئی بیا گو شب میلاد بیا گو شب وچو کیا لکھن دپن فائد کنت اذا کنا بانه علی الصلاة والسلام ولد لیلا فأيما افضل لیلۃ القدر او لیلۃ مولده صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اگر ایسے سوال کرک میں اچھی شب قدر بیچ سرات یا شب میلاد چھت منز حضور ہم تشریف انہوں دیو راتو خود کس گچ بہتر افضل کس گچ تو وچو ازی انپڑ چھ بحث کران میلاد مناوا کننا علماء چھ بحث اسمت کران یہ چھ شب قدر خود بہتر کننا اب دیکھیں نا اس کو تو دورے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے محبت نش وچو کیا لکھن دپن عجیب بچھس جواب دیون کیا بان لیلۃ مولده افضل من لیلۃ القدر من وجوه الثلاثه دپن باسا چھس امام قسطلانی جواب دیون شب قدر خچ شب میلاد تو وجوہات تر بہتر کچھو اب دیکھیں نا نچو مبلغینن عربی اس پر دسترس نچ مبلغین امہات الکتب مطالعہ کرن نروز خریداری نروز راتس بیدار روزن نروز محنت نروز مشقت نروز مطالعہ نروز تحقیق وجہ شو جہالت گئی عام ظاہر سی بات ہے جاہل جہالت چ پانس مت فتن امی چ فتن تے عام دوستو اور بزرگو دیکھیے فرمان تر وجہ چھ یم کن شب قدر خود چھ افضل شب تین شو کتھی کرا شبی وچو کیا لکھا فرمان احدہا گڈنک وجہ ان لیلت المولد لیلت ظہوری و لیلت القدر موتات لہو دپن شبی میلاد گئی سرات یتمز حضور آئے شباش یتمز اور لیلت القدر گئی شبی قدر سرات یتمز حضور اس دتک شب قدر مزاو تی حضور اس عطا کرک اور شب میلاد اس مزاو سو یس عطا اسس کر
وشو كاي لكن دبان ماما شرف بظهور ذات المشرف من أجله أشرف مما شرف بسبب ما أوتيه ولا نزاع في ذلك فكانت ليلة المولد بهذا الاعتبار أفضل دبان ظاهر سي بات ہے شب ميلاد شو شرف نبي سنسي شب ميلاد شو شرف حضور علیہ سی لیلۃ القدر شو شرف تنسیت یہ حضورن عطا آو کرن یل حضور یہاں تا عطا کاس گچ رہا اس کے لیے پتا چلا منانا نہ منانا اس پہ بحث مباحثہ کرنا امریکہ کے غلاموں کا کام ہے اور دہشت گردوں کا کام ہے اور جاہلوں کا کام ہے بحث اس پہ کرنی ہے کہ شب قدر افضل ہے یا شب میلاد علماء نے وضاحت بیان کیا کہ شب قدر میں قرآن آیا قرآن آتا کس پر اگر مصطفیٰ نہ آتا اس لیے پتا چلا منانا نہ منانا یہ تو اندھو کا کام ہے شب قدر سے افضل منانا میلاد کی رات ہے تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد دلدار کی آمد حضور کی آمد جشن میلاد النبی جشن میلاد النبی ان چا پاگل ناؤز بلا پوگام ایچا سکتی شانہ ہم پانس اک پروگرام گو پوست پون روت پر نسم مہمان نواز سکتی پنڈال نبر کی مال کا چیز کنسی وشن حضور نہیں نہیں یہ آج بھی حضور کی نگاہ ہے جس دل پر پڑتی ہے وہی مناتا ہے وہی مناتا ہے دوستو اور بزرگوں ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کچھ میں نے کتاب یشو دوستو اور بزرگوں ٹاٹھو عزیزو سار نوشت وری بنوٹ کسوری ساڑھ نو شت وری بروٹ سی کتاب یہ محدث ابن جوزی سنز محدث ابن جوزی سنز یم استحاد تشیر کتاب لیشے یچو ناوی مولد العروس میلاد کی شادی میلاد کی میں کیا اس کر بونی ہم حدیث بیان جماعت رکیو جماعت گو کیا جماعت گو یہ یہ صدیق اکبر نون فاروق اعظم نون عثمان غنی نون مولا علی نون حسین رومی نون بلال حبشی نون امام اعظم امام مالک امام شافعی امام احمد بن حنبل امام قسطلانی امام عینی امام شاذلی امام عبد الوهاب شارانی امام رازی امام قرطبی امام زمخشری حافظ ابن کثیر علامہ ابن القیم حافظ ابن البائی ابن عبدالبار شاہ ولی اللہ محدث پہلوی شیخ سید عبدالقادر جیلانی قاضی اجمیر یہ امام حضرت قاضی ایاز مالکی علمون یہ حضرت امام سید محمد آلوسی البغدادی علمون دوستو میں بتاتا چلوں یہ محمد بن حسن الشیبانی علمون بتاتا چلوں یہ امام ابو کرسان علمون امام سالی علمون امام جلال الدین مالی علمون امام شافعی علمون خدا کی قسم میں آپ کے جوتے کے برابر نہیں لیکن یاد رکھ لو پوری کتابیں میرے پاس جمع ہے 1400 برسوں میں محمد بن عبد الوهاب نجدی کے بغیر ایک عالم نے بھی میلاد کا انکار نہیں کیا ہے ایک عالم نے نہیں کیا ہے ایک عالم نے یہ گو مولد العروس ساڑھ نو شت وری بروٹ محدث ابن جوزی رحمت اللہ تعالی فرمان اللہ اکبر وجعل لمن فرح بمولده حجابا من النار وسترا یس نبی سنس میلاد اسمز خوشی منائی یہ خوشی مناوین بنس قیامت اگدو جہنم اسنس پھور محدث ابن جوزی لکھن یہ ان پڑھوں کا کام نہیں ہے عربی قسم لکھن محدث ابن جوزی ان پڑھ لکھن
ومن انفق في مولده درهما كان المصطفى له شافعا ومشفعا واخلف الله عليه بكل درهم عشرا تمام يوسف ميلادس مز اخ درهم كان خالد آج دائر کائنات کرس قیامت کو شفا بات کرس آج دائر کائنات ارے کیا پڑھتے ہو آپ لوگ اور کیا سنتے ہو آپ لوگ اب دیکھیے یش علماء دیوبندن اس کتاب امن علماء مطلع امت اسم تفرق مفلوی دہشت گردی ٹیررزم ایکسٹریمزم امت وحدت روزیو تاجداری کائنات سے اس عشقس مزیو اگر بیچو یسن اسلام کی عزت بحال کروں مسلمان کی عزت بحال کروں یہ گئے علماء دیوبند نے اس کتاب یا چناوی المحند علی المفند یعنی عقائد علماء اہل سنت دیوبند فضل الوائی محدثین حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری یم لکھن دوستو اور بزرگو سب نمبر شسرتس پہ عربکس مز کوشچن لکھن سب نمبر شسرتس پہ اللہ اکبر دپن اتقولون ان ذکر ولادتی صلی اللہ علیہ وسلم مستقبح شرعا من البدعات السیئہ المحرمہ ام غیر دپن کیا سا علماء دیوبند چھا ونن میلاد مناؤن چھا بدعت السیئہ بر بدعت چھائی یہ شریعت مز بر بدعت یہ حرام جواب بوجھو دپن ہاشا ہاشا کل دپن ہاشا ان یقول احد من المسلمین فضلا ان نقول نحن ان ذکر ولادته الشریفہ والسلام بل والذکر کبار نعالی و بول ہلالی صلی اللہ علیہ وسلم مستقبح من البدعات السیئات المحرمہ فالآوال الذین عادنا تعلق برسول اللہ ذکرہان من آب المندوبات و آل المستحبات اندنا سوار کانا ذکر ولادت الشریفہ او ذکر بلده و برازه و قیامه و قعوده و نومه دبر ہاشا ہاشا مبارک مکلو تبلیغی جماعت اگر نہ جاہلی کرے اعتراض عالم کرنے اعتراض اب آئیے یہ علامہ ابن تیمیہ کس علامہ ابن تیمیہ یزن شیخ الاسلام اندل علماء مان علامہ ابن تیمیہ متشدد ایکسٹریمسٹ ساڑھ ست وری برون شاگرد حافظ ابن القیم شاگرد حافظ ابن کثیر کتاب ابتزاء الصراط المستقیم یہ بیسیکلی عربی رسمز ہمیں عربی میں دستیاب نہ ہوئی کوشش من انشاء اللہ الرحمن ون وس عربی کہ مختلف ممالک پہ بک انا کتاب انا یہ اردو وس مس ترجمہ لکھان میلاد متعلق یم کس صف نمبر شیت پہ دپن نہ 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 اگر بہ متشدد تس مگر اس مسلمان حضور ہندس محبت تعظیم عید مناوان ولادت اے لفظ بوجھو عید منا ولادت دبن اللہ تعالیٰ کرے اتھ مناونس پر ثواب عطا
غیر مقلدین اکثر پران یزن اردو اس منس یم چھ اکثر یمو چھ عربی اس منس یوت مجمول فتاوا چھ یز وہن زندن منس اس تس موجود یت منس یم اولیاء کرام نس کس کس چھ اعتراف کرن دوستو اور بزرگو تاکہ عزیز و نوجوان ساتھیو ایمی علاو امی علاو امام قسطلانی رحمت اللہ علیہ لیکن بے زواجا میلاد رات کیا شب قدر کو بہتر اس سے قبل یہ میری کتاب اچھ اوٹ جلد مجموع رسائل علامہ ملا علی القاری رحمت اللہ علیہ سور ہت وری برونت محدث فقیر مفسر مولانا ملا علی القاری رحمت اللہ علیہ یہ تفسیر پانچ جلدن میں عربی رسم اشتی موجود یون چھ مشکا شریف شرح تہن جلدن میں عربی رسم اشتی موجود ایمو چھ شیت رسال لکھنے گت تات کر علماء محنت تم کرک جمع اٹھن جلدن مز اسی تنو پوچھ جلد اچھو کیا لکھنے فی سبیل اللہ کریم انصاف فی سبیل اللہ کریم انصاف اچھو کیا لکھنے کس رسال سیمو ناوی تم المورد الروی فی المولد النبوی اچھو کیا لکھنے اللہ اکبر اللہ اکبر دپن زاد ابن الجزری جی امام جزری اس بڑ بار محقق عالم دین سست وری بروٹ کیوں دی لکھن دبن تیمو پر بیان ولو لم یکن فی ذالک الا ارغام الشیطان وسرور عالم وسرور عالم ایمان دبن تیمو لو ساڑ ست وری بروٹ اتو میلاد اس مزنا شروع کی سوائے زجیر شیطان اس مار ایمان اس خوشی جماعت ہے یہ تو ایک اچھو جماعت ہے تو چھو ہے یہ اب دیکھیں نا کچھ حوال جنبا جماعت ہے یہ تو ایک اچھو بھی جماعت ہے لبن میلاد اس منسل بھی دین اکم اس کلشیل شیل اکچو اکم شیطان اس مان آلی ایمان سرور آلی ایمان سرور اب دیکھیں اس کیا لکھنے دبن قال یعنی جزریہ جزریہ وَإِذَا كَانَ أَهْلُ السَّلِيبِ اتَّخَذُوا لَيْلَةَ مَوْلِدِ نَبِيِّهِمْ عِيدًا عِيدًا اکبر فَآلُ الْإِسْلَام اَوْلَادُ تَقْرِيمِ وَاجْدَر دپن یلی عیسیٰ و منو عیسیٰ علیہ السلام سن یوم ولادت بوری اش مسلمان چھو تین خود زیادہ حق بنا اس بناو نبی سن میلاد بوری بڑی دوستو اور بزرگو تہٹھو عزیز و نوجوان ساتھیو یمو کر مسئلہ کریے یہ سو محدث کرام بایا یم لکھان اللہ اکبر دبن ثم لا زال اہل الاسلام فی سائر الاقطار والمدن العظام یحتفلون فی شهر مولده وشرف وكرم دبن آت پیٹ میں سچن اہل اسلام و ذہن کر متحا کیا کر یعنی ترک سن اہل اسلام و ذہن کر میلاد منا اہل اسلام و ہمیش کیا منا من میلاد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسئلہ شرف کرن حاصل عزت کرن حاصل بیان کرن کرن لکھن توجہ سان بوجو فرماون ولقد حضرت فی سنۃ 85 و 700 دپان 7 500 ہجری یعنی اوتان قسم دون 7 وری دون ساتھات وری بروٹھا سا گوس با حاضر اشتکل امام جزری مولانا مولا علی کری کرن در دبن امام جزری چی لکھن بگوس ساتھات و پانچی ہجری منز حاضر لیلت مولد اندل ملک زائر برکو کا رحمہ اللہ بقلعت الجبل العلیہ مصر کود گوس از بود دون ساتت وری گوز با مصر تیس بادشاہ اس برکون کو اس نے سناو برکون بادشاہ دپن پھرائی ای نووچ ما انتی کا بھی تلک لیلی علم قرآ والحاجری من الوعاز والمنشدی و
وغيرهم من الاتباع والغلمان والخدام المترددين بنهر عشرة آلاف مثقال من الزهد العين. اگو دینا بیگو درہم سجی او قیا سنسی کمی سچوان مان اخ مسکا کی ون مان اخ مسکا دپن یوس کرن سنسی مسکا میلاد روز واز خان نات خان کوئی قران خر اخساس سنسل مسکار مصر بادشاہ دون ستت وری برو دون ستت وری برو ایم پت لکھن دبن ما بین خلع و معقوم و مشروب و مشروب. سبحان اللہ سبحان اللہ جماعت گئی یہی دبن سکا تو خرج گسن تھنس چنس بیوزی شربت شربت وربت چھن چاوان دبن بیوز گسن خرج اتر چھاکی میلاد کمائی جسن کسد وری برون تایما کسد من نندر کسد وری برون دون ستد وری برون. اللہ اکبر اللہ اکبر. دوستو اور بزرگو امام قسطلانی لکھن شب قدر خوچ بہتر شب قدر خوچ افضل شب دیوں وجہ دبن اسانی ان لیلت القدر شرفت بنزول الملائکہ فیہا دبن شب قدر چھو الموجود شرف تمدر چھو ترشتی ہوئی کام چھوٹ اور صبح قیامت اس کام یہ شب قدر یم تمن مست کا فرشتن نزول دبن ولیلۃ المولد ولیلۃ المولد شرفت بزوری ہی تھی ہا دبن فرشتن یون گچھا بہتر کہ نبی سبحان اللہ یترات فرشتائی سگئی بہتر ساسو رتو خط یترات پانا محمد رسول اللہ فرماون ومن شرفت به ومن شرفت به ليلة المولد افضل ممن شرفت بهم ليلة القدر على الاصح المرتضى فتكون ليلة المولد افضل لبن امشي دو صاحب يا سچ صحيح بلکہ اصح قول اصح استنباط اصح استخراج کہ شب قدر فضل اس بہتر شب تریم کا الثالث ان ليلة القدر وقع تفضل فيها على امة محمد دپن شب قدر صرف یمی اور امت خاطر تو چھ شاید سمجھے شب قدر صرف یمی اور امت خاطر اتمشی یہ کی امت اس فضیلت دپن ولیلۃ المولد الشریف وقع التفضل فيها على سائر الموجودات دبن شب قدر چھ مسلمان انسان حضور انس امتی اس روس کا شن شب قدر شن ہانگلس کی شب قدر شن پنجس کی شب قدر شن سہس کی دبن شب قدر مرس شرف امت محمد سیو شب میلاد اس شرف اردان ساس آلمان اس کے لیے گئے امکن تی بہتر شب قدر فتح شب میلاد تو یہ کریو ان پڑھ بات پہ میلاد سا منا ممکن نہ اس سے اتک کرن بحث کل کائنات تو رات و پچم کس رات کل کائنات تو رات و مرشم سوہن رات کی چا بہتر یہ اس رات سچ بہتر یت روز حضور کن ناز پر عشق شب قدر فتح بہتر دوستو اور بزرگو بکر جلدی جلدی کوشش ودن منٹ یہ کتاب یہ چناؤ المولد النبوی الشریف یہ لکھمت السید محمد بن علوی المالکی الحسنی خادم العلم الشریف ببلد اللہ الحرام یہ چوا یہ سلفی علم کے بریلوی علم کے دیوبندی علم کے اس مسجد حرام کا علم
مکہ شریف کالی زیادہ کرن بہن مز بیان کے اقی اقی عبارت دبن الثالثہ اس کیلش مناون میلاد اجتماع اکیا وجہ سے دبن تریوں وجہ ان ہاذہ الاجتماعات ہی وسیلۃ قبول للدعوۃ اللہ دبن مائی کسی میلاد بناون یم اجتماعات جو رب سن بارگاہ مز دعا کرنس بوڑ وسیل بنا شکرن بحث میلاد چا مناون کن مکہ شریف عالم لکن سید علوی المالکی الحسنی دبن میلاد اجتماع چو وسیل بن رب سن بارگاہ مز دعا کرنس بوڑ وسیل بوڑ وسیل دوستو اور بزرگو یتی یوتن اللہ اکبر یہ آج بہت دعایت بری استباب القیام اند ذکر ولادت اس لاسٹ تسلیت مجلس میں کرن سلام کھڑا چھا کرن سلام سے اس لاسٹ تس کھڑا پرن برزاد رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ات پر تیچے اعتراض رسن اس پر طریق بدلاؤن طریق مطلب کیا شرعی حدودن مز نمبر آت نمبر زد دل حاضر ذہن حاضر نمبر تے بادب نمبر سور کم سے کم کچھو بارے محنت کرن موپی کسی کسی بشت حکم کرن کیم کچھ اخرائی دیوان مشور سن کے پچھتے پانستان قبول کروا کننا تچھو ہیچا محنت کرن ہیچ محنت ہیچا محنت پریت وری گچھ مجلس میلاد اس من لاسٹ مولود پاک کوش اول مس تلاوت کرنا لاسٹ تلاوت کرنا اور بیگس کوشش کریں اختتام اس تو عام انتظام یہ مجلس میلاد طریق چھو یہ مجلس میلاد طریق چھو لاسٹ اختتام اس پر سلام تے چیمو دلیل قسم دایت قریب رو شیخ محمد العطار الدمشقی دمشق فتوی کچھت بری بروٹ دائت بری بروٹ فرمامن سلام میلاد مجلس میں لاسٹس کھڑا پری یہ بدعت نہیں ہے یہ مستحب ہے مستحب ہے ایسا چھو مستحب این علاوہ محترم بزرگو اور دوستو ٹاٹیو عزیزو نوجوان ساتھیو یہ چھو مینس اتسمن مولود پاک اگر تو توجہ آسی اسی سو پیت کنی شو پرانی طرزی میں عربی اس لکھن پری آزا مولود النبی الذی یقرأ فی المسجد الحرام نبن یسو سو مولود پاک نبی سو میلاد نام یس کعبہ شریف کی مسجد میں دو سیوان پرمن مسجد حرام اس میں میلاد مناؤں نبی شہزاد صلی اللہ علیہ وسلم محترم بزرگوں اور دوستو چاٹے عزیز و نوجوان ساتھیو اس سے قبل بہمت رخصت کیونکہ بامری منصور نے پت پانس کے حساب یون پور کے بامری منصور کنے کا حساب یون واز پرنس کا چی حساب تو بارہ بکر رخصت ہنسی کوشش مگر بکر لاسٹ اس پہ تو نس خدمت اس مز آگزی چیز بیان ایک پہ کر بے اختتام یہ بچے سنے زمان بچے پچھوائیے ان کچھ زمان بچے زمان چھو سچ میں جو چھو جانور کران زبی ایچی شریعت مستحب اچھونا عربی اسم حقیقہ کچھ میں دو اگر میں سچ میں دو حقوق حکم چھو صدائی میں دو اگر میں صدائی میں دو حقوق حکم چھو اقوی میں دو اگر نہ اپنے میں جو فکو حکم چھ عمر ہی انسان کھوج گئے جس تن سات مستن میں شم گھر کیوں کی کا کو مجھ شاید ویسے مرشدنوں میں اس باب سے ان مرشدن میں اس باب سے فرمومت تیل روزی سلامت نچو ان ساس کا نحاظ دزگیر صوبن وہ تمشی پانا رکھی تم ساس کا چھویں یاد تمشی دزگیر صوبن نمی عقیقی سمن پتہ کے عقیق شاہ گھر کے اوپر متکنہ اگر میون باب صاحب جس تیئے چھے اٹھوئی مصوری اسمز تو میں قدم نومبر اسمز گزبہ اٹھوئی اور برابر
اگر آز تی اچھ سو حقیق کرن میں سیک آز تی کرن حقیق گو کیا بچو سرابن سنمت نیچو بنیت نینس باب صوبس نیامت تو شو پندن باب صوبن نیامت جانور این تون باب صوب یا میون باب صوب یہ کرے زبیر یہ رننائی ہمسائن دعوت رشتدارن دعوت امس باب صوب سنمس باب صوب سن یہ کس دعوت خاندر سسا نینہ خاندر چسکر یہ رب سن نعمت بچ شکر کرا رب اس یہی امس جن خوشی چس منا یو اچھا چون کا کن بیچ کا اتنا چون من تی سٹیجز پر کا پان پچس کو بدیما فتوا بو منا تن سچا صحیح کی غلط حقیق حق مقصد چھ یتی جن خوشی لکا کر مسلمان حضورن بدو سنتا مسلمان نبی از بوت چھ گمی تا اچھا اچھا خون پکن موسم جوان اٹ کا گیا اٹ کا گیا استے مسلمان سون خون کیا اس پکن میں چھ چیلنج نہ ظاہر بوتن نہ بچ صدان شتر زری نی تاریخ خلاص خون یت نمائی نگان اجتماع سن بنو اس نبی سن ویل اینڈ گڈ بنو ہاتھ دنیا میں بول سک نیر مچن کتے یلن پلی پر خون پر کی میں بھی مصطفیٰ کا غلام نہیں پرشوت آل حق آل علمانی یوتر آل حق ہم آل دل چھو ان سے پوچھو یل اصل نبی سن دل مبارک کھان کو نبی سن دل مبارک تکلیف پاکو یہ چھو بڑ نعمت نبی سن نکاح سندت امساد امیر جوانس نکاح چاہتا نبی سن سوخ نچو ہون تی بشنی کرن ہاپ تی بشنی کرن یور پسمن روج مرد اریانے پشت کری کیمرہ ہستن اکبار از دیتو میڈیا از دیتو اس قانون چو قدگن لگاون مرد کر مردن سن نکاح مسلمان سوشی نبی سن سوخ مگر گن نچو یہ بات روم اچھا نبی سن دل مبارک کا سیزا وارتا ختم انگریز دوستو اور بزرگو یہ تینیس نبی رحمت ان قدم نازم تل مرو تو مٹو تب تک آزادی کی کیا بات ہے ممکن چھ گرن مزمہ اصل عشق گرن مزمہ کر عشق یہ تینیس حضور ہم بنو زمین سن آزادی نے علم زمین سن کامیابی نے علم یہ دین میں کا عالم ثابت کریت حضورو فرمو یہ وطن ہے ہمارا سب دین کے مسلمان ہیں ہم سارا جہاں وطن ہے ہمارا یہ کیا گو پاکستان کا ہندوستان مستوت بیگارت کے بمنگ ظالم نریندر مودی اس آزادی ہاں بونس نادان بکری کوشش تو مسلمان بننے سمن ناور بپان اس آزادی بچائی سکراوی چھے ہندوستان ہندوستان کے مول سن گھر چھے چھے یہ بیکل مولوی سمولوی امس رفی دا آسن ضرورت یہ بیکل سمولوی امس گرد آئی ضرورت یہ پان آس کے مطر رسول خدا آئی تم سو بنن کی پونس تم مون کی پونس بنان کی پونس سو میں گولی کھوچ میں گرنیٹ اس تم سو کل نفس نفزائی کا تو موت اس پر اکلت ایمان سو میں نے بھائی لکھئے تمیک مطلب گو امساد ساتھی مکہ گو تک آؤن ون مدینہ آیا تک آؤن ون مصطفیٰ آیا وہاں پر حریت این ذات نہیں ہے سمجھو کاسیو بیکلو وہاں پر میل ہے نگا وہاں پر کیا ہے تک آؤن ون کل جان حق تجاوند محمد آیا تجاوند حق آیا حق آیا آز عزت دین اس نکی زمین ہندوستان اس سے بدین زمین اس کی دادی کی وراثت نہیں ہے وہ خواجہ اجمیر کی نگری ہے
پہلے تو خواجہ اجمیر کے در کے غلام بنو. میسج دینا چاہتا ہوں مبلغوں مخصوص جلیت قوم استوئی نائبی رسول پوزنی امت کسنی بر جوارم پوز پوزشی کردار بدلوئی رفتار بدلوئی گفتار بدلوئی نیون مولوی سومن دومن اتحاد از رمز کس پر دبن آزاد ہندوستان آوست پر بدبو سکا بریلوی دبن آمیس اگرون آبرون بڑ مولوی شباز سو سجتے دبو دبو دبن مس پاگرون کیا دبس اعلی حضرت سن یکن من ستم نبی فقط کفر ومن سکر فی کفر ہی ہو و کافر اس حضور نے یاد دی کری سچ کافر جس تم سے کافر ون نس کوچ شک کری سچ کافر اس کر کا کافر اس اعظم اس نام سے بھی بول دی بھائی تو ہم جواب کیا میرے پاس تحقیق ہے فتویٰ ہے مسلمان ہوئے پارلیمنٹ منچ گیتا شاستر رگ وید اتھر وید بھگوت گیتا نبر کری کوشل یوت مسلمان بن کشیر من سبل چند کال سال یوت خیال تھو ہندوستان کی پارلیمنٹ کھڑ مدینہ میں رکھو یوت مسلمان تجاون مکن جال حق حق دوستو اور بزرگو چاچو عزیزو یت معاش رسمز من نبی سن میلاد ممن یت معاش رسمز من نبی سن میلاد مناؤن چو بیتت اب دیکھئے نبی رحمت چو پن زائد و پان منو پان منو اس میں اس کتاب حسن المقصد فی عمل المولد ساڑھ پانچ سو قریب اج پٹ کر بھائی اختتام تو چوہ توجہ امام جلال الدین سیوطی سلسی کتاب یہ قرآن کریم کی پندہن پارن استاد تفسیر پر تفسیر کو امام جلال الدین محلی اور یہ شین جلدن مز الگ تفسیر کو عدر المنصور امیچ کتاب لسم حسن المقصد فی عمل المولد انچی لکھا یا تمز دپن امام بائی ایچ از نوٹ کا شکری السنن الکبری حسن حدیث کرن روایت یہ تو چوہ یہ ایم علاو چی ہوئی حدیث امام تبرانی کی کرن روایت ایم علاو چی ہوئی حدیث امام حیثنی کی کرن روایت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ رسول سے روایت مہربانی کری توجہ فرماون ان انس بن مالک ان النبی حق عن نفسه بعد النبوة انا لا کر کلام دین کے اختتام کر دے کلام اس پہ میں قرب میلاد کے موضوع حق ادا کے لیکن محبت توجہ سان جوانو توجہ سان فرماون دائیداری کائنات کے کول سب تمن اس باب سوز کے تم کران جانور زبے دبر حضور ان چچ بابن پر جانور زبے ابو طالب منون حضور ان جانی کات کریو حضور ان جانی منز گئی سچی وری کچ وری حضور چ مدینے پاک اس وقت اکا ان نفسی بعد النبوة تاجدار من جانور یو جانور کرنو زبے یو رنو پن طریق صحابہ کر دعوت صحابہ کر عرض آقا آج کس دعوت فرمونا پن زائد دوچو مناو پن زائد دوچو مناو پن سند منو پانے تائی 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 نادم اگر کامن سکس پر چھو ایمہ استباد کرن میلاد اگر کامن سکی پوچھ بناون میل انمز کرن استمباد یا سکھ میلاد اس پر دلالت کرن میں نہیں کہتا ہوں اشتکن امام جلال الدین سیوطی دبن این حدیث سکھو ثابت فیستحب لنا
اظهار شکری بی مولدی بی اجتماعی اقران دبن امی حدیث کو سج مسلمان بوئی پانوان جمع گسی نبی سید میلاد اجتماع مران یہ بیتر تہی ہے یہ مستحب ہے بدعتی ہے بدعتی وہ خود ہے جو میلاد کو بدعت صحیحہ قرار دے تو دوستو اور بزرگو ٹاٹو عزیزو نوجوان ساتھیو میون پیغام چھو ہوئی پن رفتار گفتار کردار عمل کریو تابع رسول رحمت دی سیرت اور دل کریو خالی دل مکان ایتھیو خالص نبی رحمت دی محبت خاطر شوق خاطر ذوق خاطر وما علینا الا البلاغ المبین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اذر کلرفل چادورا جو شادی بیاہ برتھ ڈے پارٹیز اور آپ کی زندگی کے دوسرے خوبصورت لمحات فلوانے کے لیے کافی مشہور ہیں اظہر کلر ورلڈ لیٹسٹ ایکوپمنٹس اور بہترین ایکسپرٹس کے ساتھ خاص طور پر میرج اور دوسرے فنکشنز کے ویڈیو اور سٹل فوٹوگرافی خوبصورت اور دلکش بناتے ہیں تاکہ آپ وہ خوبصورت لمحات زندگی پر دیکھتے رہیں اس کے علاوہ ہمارے یہاں ویڈیو ایڈیٹنگ ویڈیو مکسنگ کے ساتھ ساتھ فوٹو اسٹیٹ فوٹوگرافی آن لائن فارم سبمیشنز موبائل ریچارج موبائلز موبائل ایسیسریز انورٹرز بیٹریز اور الیکٹرانک گڈس بھی دستیاب ہیں تو اپنی زندگی کے خوبصورت لمحات اور بھی خوبصورت بنانے کے لیے آج ہی رابطہ کیجیے اظہر کلر ورلڈ شیخ شاپنگ مال اپوزٹ تحصیل آفس چادورا پلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی نے مناؤ حضور آ گئے ہیں اٹھو غم کے مارو چلو بے سہارو خبر یہ سنا حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں انوکھا نرالا اسی شان آیا وہ سارے رسولوں کا سلطان آیا انوکھا نرالا مولا سیدنا و مولانا محمد رسوله النبی الکریم الامین المکین الرؤوف الرحیم مخبر و آمرا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد كما انت اهل وصل وسلم على سيدنا ومولانا محمد كما انت اهل وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مبارك بادك مستحق شر منتظمين حضرات يم پرتھ وری یہ عظیم
اجتماعی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد کرا اللہ رب العزت کریم پنس بارگاہس منز اینز یہ کوشش قبول یمو مبلغین نو سپٹ خطابات کر یا یم اختتام استان خطابات کرن تہند حاضر سبت تن قبول یم دور دور پٹ آئی مجلس منز یم مجلس شریک بنے اللہ رب العزت کریم حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہندس بارگاہس منز تمام لون والن ہند حاضری قبول تیس بوزا مے گو لیٹ لیٹ گوڈ میں بیسکلی اس میں آج پروگرام بنیار بارہمولہ یم سپد پتم لٹ یم جوان حاضر تیل بل اس میں پروگرام یمو کور زبردست اصرار مے دمک ہیک نہ گچھت مے ہیک نہ پروگرام گچھت یمو کور زبردست محبت چھ آسان شوق چھ آسان اصرار مے دمک چلو انشاء اللہ رحمان بہ کر کوشش بان بجن تائیں پریت کنس آسان پن پن اک لائف سٹائل بس یہ غلط گا ون بس فجر نماز پریت شنگان فجرس تین چھس نب شنگان حس کی تم سب رن تم سات بہ ہن وات کی یہ کت کران بہتن عرض کی یہ کرم ان سب عرض خبر بد زون ما گس کہندس محبت ہندس شوقس ہندس مولس وچت کور میں تم سات عرض ان شاء اللہ رحمان وات اللہ رب العزت دار اس ون بجن تین میون ٹائم چلان بوتس پانچ تر منٹ ٹائمس اندر اندر اللہ رب العزت کرن اسلامی